مذہب قادیانی مذہب چھوڑ کر اسلام قبول کر کے آقا علیہ السلام کے دائرہ غلامی آنا چاہتا ہے، اس کو کلمہ پڑھا لے پہلے تاکہ یہ بھی اس مجلس کی برکات سے حصہ لے سکے۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے برگزیدہ بندے اور اس کے رسول ہیں۔ اور میں گواہی دیتا ہوں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی اور آخری رسول ہیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد نہ کوئی نبوت ہے نہ رسالت، ختم ہو گئی۔ حضور کے بعد نہ کوئی نبی آیا نہ کوئی رسول آیا، نہ کوئی نبی اور رسول آئے گا، اور جو اس امر کا دعویٰ کرے وہ کذاب اور دجال ہے۔ مرزا غلام احمد قادیانی کو جس نے کہ جھوٹا دعویٰ نبوت کیا اس کو کذاب اور دجال قرار دیتا ہوں، اور میں آج قادیانی مذہب سے توبہ کرتا ہوں اور پھر سے داخل اسلام ہوتا ہوں، اور حضور علیہ السلام کی غلامی کا پٹا گلے میں ڈالتا ہوں۔ تو میں اللہ کی توحید پر ایمان لایا، حضور کی رسالت اور ختم نبوت پر ایمان لایا، اللہ کی سب کتابوں پر ایمان لایا، سب رسولوں پر ایمان لایا، اس کے فرشتوں پر ایمان لایا، یوم آخرت پر ایمان لایا، باعث بعد الموت پر اور اللہ کی تقدیر پر ایمان لایا، اور توحید و رسالت کی شہادت کے ساتھ گواہی کے ساتھ میں نے اقامت صلاۃ قبول کی، زکوٰۃ قبول کی، حج کا فرض قبول کیا، رمضان کے روزے قبول کیے، قرآن کو آخری کتاب مانا، اسلام کو آخری دین مانا، اور حضور علیہ السلام کو آخری نبی اور رسول مانا، اور پچھلے مذہب کو تائب ہو کر چھوڑ کر اسلام میں داخل ہو گئے۔ آپ نے کسی مالی معاشی مجبوری کی وجہ سے تو نہیں قبول کیا اسلام، صدقے دل سے، کھلے دل سے، سچائی سے۔ مبارک ہو، پڑھیں آپ کا کلمہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، مبارک ہو آپ کو ماشاء اللہ، مبارک ہو آپ کو۔